زمینوں کی خرید و فروخت کرنے والے بھی لگے ہوئے ہیں بیانہ دے دیا ٹوکن لے لیا تھرڈ پارٹی بے زمین اٹھا کے بیچ دی نہ اپنے قبضے میں آئی نہ کاغذات آپ کے نام پہ بنے اٹھا کے نفع کے اوپر بیچتی کبھی کسی صاحب علم کے پاس بیٹھ کے پوچھو تو صحیح ہے جائز بھی ہے یا نہیں آپ صرف پوچھیں مسئلہ شریعت کا یہ بھی نہ بتائیں کہ ہمیں اس کی صورتحال کا نہیں پتا کمپنی کا نام لو یہ کمپنی ہے جس کا شریح حکم کیا ہے ہم نہ بتائیں ہم اللہ کے مجرے میں لیکن آج بھی منت کر کے آپ کو کہتے ہیں کہ ہمیں جاہل کہتے ہو تو کہہ دو خیر ہے لیکن شریعت کو جاہل نہ کہو قرآن و سنت کو جاہل نہ کہو اور جو گناہ خود کرتے اس کو گناہ کم از کم سمجھو اور جو ناجائز راستے پہ چل رہے ہو سمجھتے ہو کہ یہ ناجائز ہے اس کے پوچھنے میں عالم دین اور مفتی کے سامنے ہیر پھیر سے کام نہ لاؤ کہ مطلب اس کا یہ مطلب وہ خود آپ کو بتائیں گے جو آپ کر رہے ہو وہ سیدھا سیدھا مسئلہ پوچھو کہ یہ جائز ہے یا نہیں پھر کہہ دینا نا کہ جی ہماری شریعت جو ہے وہ یتیم ہے اس کے پاس ہمارے مسائل کا حل موجود نہیں ہے اور اگر حل موجود ہے تو پھر اپنا الزام علماء کے ذمہ نہ تھوپو قرآن و سنت کی ذمہ نہ تھوپو وہ آج بھی سورج سے زیادہ روشن ہے آج بھی چاند میں اتنی روشنی نہیں ہے تجارت مطلب اصول بنیادی طور پر یہ ہے کہ آپ کی نیت ٹھیک ہونی چاہیے نماز فجر کے بعد صحابی رسول اٹھ کے چلے گئے اگلے دن چلے گئے پھر چلے گئے کسی نے دیکھا اور کہا بڑا نوجوان خوبصورت آدمی ہے کاش کہ یہ حضور کی خدمت میں بیٹھتا اس کی صلاحیتیں دین پہ صرف ہوتی سمجھ رہے ہیں کاش کہ اس کی صلاحیتیں دین پہ صرف ہوتی یعنی بیٹھ کے کچھ سیکھتا یہ فوراں نکل جاتا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نہیں ایسا مت کہو اگر اس کی نیت یہ ہے کہ یہ فوراں نکل کر اپنے بیوی اور بچوں کے لیے اور اپنے پیٹ کے لیے اور اپنی کفالت کے لیے اور آس پاس کے پڑوسیوں کی خاطر اور فقراء اور یتامہ اور مسکینوں کی خاطر جا کے رزق حلال کی تلاش میں جلدی نکل رہا ہے تو یہ عبادت کے راستے پہ جا رہا ہے اور اگر یہ جا رہا ہے حلال کمانے کے لیے لیکن مقصود تکبر اور ریا ہے کہ لوگوں کو میرا مال نظر آئے انہیں میں مالدار نظر آؤں تو آپ نے فرمایا الشیطان یہ شیطان کے راستے پہ جا رہا ہے یہ تو بنیادی اصول ہے خرید و فروخت کا کہ ہم جب دکان کی طرف جائیں تو ہماری نیت کیا ہونی چاہیے ہم بیٹھے ہوئے کسی سے کوئی سودا کر رہے ہماری نیت کیا ہونی چاہیے امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ شخص جو صرف رزق کما رہا ہے حلال کی تلاش میں نکلا من طلب حلالا اور ایک روایت میں من طلب الدنیا حلالا جس نے دنیا کو طلب کیا حلال وہ استعفافا اور اس لیے تاکہ اس کے بیوی اور بچے وہ پاک دامن رہیں اور لوگوں سے ان کو مانگنے کی اور بھیک کی ضرورت پیش نہ آئے اور تاکہ کوئی مستحق اور خیر کا راستہ ہو اس کی میں کفالت کر سکوں امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت کے دن وہ اللہ کے دربار میں پیش ہوگا لقی اللہ عز و جل ووجہو مثل القمر لیلت البدر یہ اللہ کے ساتھ اس حال میں ملاقات کرے گا اس کا جو چہرہ ہے چودویں رات کے اس آسمان کے افق پہ چمکنے والے چاند کی طرح روشن ہوگا ہر انسان رزق حلال کی تلاش میں نکلے میرے اور آپ کے پیغمبر نے فرمایا تھا سنن بی داود میں ہے ابن ماجہ میں ہے میری امت پر لوگوں پہ ایک زمانہ ضرور ایسا آنے والا ہے کوئی ایک آدمی بھی سود کھائے بغیر نہیں بچے گا میں نہیں کہہ رہا لا يبقى أحد إلا آكل الربا ہاں فَإِن لَمْ يَأْكُلْ اگر کوئی براہ راست سود نہیں بھی کھا رہا اصابہو من بخاری ہی وہ اس کے دھویں سے نہیں بچ سکتا سود کا دھویں اسے ضرور پہنچے گا کیا مطلب میں بحمد اللہ اپنی آمدنی سے واقف ہوں ہر آدمی واقف ہے ہم کوشش کر رہے ہیں کہ یہ حرام نہ آئے نہیں کما رہے نہ ہم سوت پہ کچھ دے رہے ہیں لیکن بچیں کیسے دھوئے سے کیسے بچیں کہ مسجد کے اندر تو ہر آدمی کچھ نہ کچھ دے رہا ہے طلبہ کی دلعبا کفالت میں ہر آدمی کچھ دے رہا ہے اور شریعت کا مجھے یہ حکم نہیں ہے کہ آپ کسی کی تفتیش کرو یقینی طور پہ معلوم ہے کہ اس اس کی کی حرام ہے سے نہیں تفتیش اجازت نہیں لیکن ہر کسی کو تو پتہ ہے نا کوئی آدمی زمین کے معاملے میں سود لے رہا ہے کوئی پیسوں میں سود لے رہا ہے کوئی کہاں کا کوئی کہاں کا مجھے بتاؤ بچ سکتے ہیں سود سے اس کے سے لیکن کم از کم اتنی بات ضرور ہے اس کو اپنی زندگی کا اصول بنا لو کہ قدم تب اٹھانا ہے کسی عمل کی طرف جب پہلے ہم کسی صاحب علم کے پاس بیٹھ کر اور صاحب علم کا یہ مطلب نہیں جو مسجد کا امام صاحب ہو آپ لوگ بڑے آپ کا مطلب میں خود ہم بڑے تیز ہوتے ہیں ہمیں پتہ ہے کہ اس مولی صاحب کو انگریزی کے حروف کا ہی نہیں پتہ وہ بیچارہ سکول بھی نہیں پڑھا ہوا امام ہے بیچارہ اس کے سامنے ہم دو چار انگریزی کے الفاظ بول کر کچھ اس سے مسائل پوچھتے ہیں کہ جی آج کل بینک میں ڈپازٹ ہم کرتے ہیں ہم شیئرز فلاں وہ بیچارہ پریشان ہو جاتا ہے یہ کہہ کیا رہا ہے تو وہ کہتا ہے جی اس کے بارے میں کچھ علماء کے فتوے ہیں جائز کہتے ہیں وہ کہہ دیتا ہے جی پھر علماء نے آ کہتے تھے جائز بیسیوں لوگ مفتی تقی عثمانی صاحب کا فتوہ ہمارے پاس لے کر آتے کہ جی یہ دیکھیں انہوں نے جائز قرار دیا حالانکہ بالکل جائز نہیں ہے. کوئی بنوری ٹاؤن کا فتوہ لے کے آ رہا ہے بالکل فیک ہے ابھی بھی ابھی بھی آج میرے پاس فتوہ میں آپ کو دکھا سکتا ہوں سٹیمپ لگی ہوئی بنوری ٹاؤن کی ہم نے وہاں سے رابطہ کیا نہیں ہے جی ہمارا فتوہ نہیں جعلی فتوی بنا کر یہ مجھے بتاؤ یہ اسلام کے ساتھ غداری ہے یا نہیں یہ اسلام کا نظام معیشت جس طرح نماز کو بگاڑنے والا اللہ کے رسول کے دین کو بگاڑنے والا ہے اسلامی تجارت کو بدلنے والا اور اس کو بگاڑنے والا بھی شریعت کا حولیہ بگاڑنے والا ہے اور شریعت کے کسی ایک حرف میں تبدیلی کرنے والے کا انجام جانتے ہو جس نے شریعت کے اصول میں ذرا تبدیلی کی لنگڑا ہو کے اللہ کے حضور کل قیامت کے دن پیش ہوگا دونوں ٹانگیں ٹوٹی ہوئی ہوں گی اس کی کیوں؟, کیوں تم نے شریعت کو لنگڑا سمجھ لیا تھا اس کو توڑ دیا یہاں سے ادھر سے توڑ دیا اپنی مرضی اور مزاج کے مطابق سوال پوچھنے والے کو بھی چاہیے پورا صحیح سوال پوچھے بتانے والا وہ جس میں اس کے بتانے کی اہلیت ہو اللہ تعالی ہمیں سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے وآخر الدامان الحمدللہ للہ رحم.